السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ابھی ابھی جبل خرب سے العلا کے لیے نکلا ہوں. العلا جانے سے پہلے ہم نے دو راکس ایکسپلور کرنے ہیں, جن میں سے پہلے نمبر پہ آئے گی مشروم راک العلا کی, اور دوسرے نمبر پہ ہم نے ایکسپلور کرنا ہے ریمبو راک. مشروم راک کی اگر ہم بات کریں تو یہ چھوٹا سا مشروم راک ہے, ابو راکا کے مشروم راک کے مقابلے میں بہت چھوٹا سا ہے. اس کی بھی کوئی خاص ہسٹری نہیں ہے, یہ بھی ونڈ ایروجن کی وجہ سے اس طرح کی فارمیشن میں آیا ہے مشروم اسٹائل میں. تو ہم تھوڑی ہی دیر میں اس جگہ پہ پہنچ جائیں گے کیونکہ وہ جبل خرب سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے. تو چلیں پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ العلا کا مشروم راک کس طرح کا ہے. العلا کا مشروم راک کے لیے بھی جبل خرب کی طرح ہمیں کوئی آف روڈنگ نہیں کرنی, کوئی بھی سیڈان کار بڑے آرام سے وہاں پر جا سکتی ہے. آپ اگر ہم وہاں پہ جا کے چیک کریں گے, اگر سینڈ بہت زیادہ ہوئی اس کی سراؤنڈنگ میں تو کار میں نے روڈ پہ ہی پارک کرنی ہے, اور پھر اس کے بعد ہم آرام سے واک کر کے جا سکتے ہیں. اٹس ہارڈلی 100 meters. تو چلیں آپ کو دکھاتے ہیں العلا کا مشروم راک کس طرح کا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ کو لے کر چلیں گے ریمبو راک کی طرف.